ताला चाबी जेब में रखो दौलत आएगी। बच्चों का खिलौना जेब में रखो पैसा आएगा। कीड़े मकोड़े निकलना रिस्क को खींच लाता है। मकड़ी का बच्चा पैदा करना गुर्बत को लाता है। जापानी फल खाकर जमा करो हमल हो जाएगा। सुर्ख फालसा खाकर जमा करो जुड़वा होंगे। बीवी को जामन खिलाओ ज़्यादा बच्चे जन्म देगी। कान में मक्खी का जाना बदखबरी की अलामत है। कुर्ता फट जाए तो रईसी की अलामत है। शहद की मक्खियाँ आएँ तो रिस्क को ले आती हैं। छोटे लुक़मे खाओ तो रिस्क बढ़ जाता है। कीचड़ में खड़े होने से कुव्वत आती है। पानी में खड़े हो जाओ जहन तेज़ हो जाएगा। लेट कर पानी पियोगे तो यरकान हो जाएगा। कच्ची रोटी खाओ तो फालिज होने का खतरा है। तेज़ चलने से सांस की नाली खुल जाती है। पैदल चलने से दिल की नाली खुल जाती है। इलायची खाकर काम करो थकावट नहीं होगी। चाय पीने से पेशाब पीला आ जाता है। गला फाड़ कर बोलोगे तो दिमाग कमज़ोर होगा। पाँव के नाखून ना काटो तो उम्र कम हो जाती है। पाँव पर तेल लगाने से कद लंबी होती है। बांस के पानी से नहाओगे तो कद लंबी हो जाएगी। दाढ़ी में कंकर फंसे तो अच्छी खबर मिलती है। बकरी को मोशन लगना काले जादू की अलामत है। खड़े होकर पेशाब करोगे तो तंगदस्ती आएगी। मीठा खाकर सोओगे तो जल्दी ढल जाओगे। नमकीन खाकर सोओगे तो देर से ढलोगे। हमेशा जवानी के लिए रोटी के साथ पानी ना पियो। खामोश रहोगे तो जहन को कुव्वत मिलती रहेगी। ठोकर का लगना अक्ल को मजबूत और ताकतवर बनाता है। नाक मोटा है तो अक्ल भी उतनी ही मोटी होगी। कान लंबे हैं तो ज़बान भी उतनी ही लंबी होगी। हाथ से दही का गिरना तंगदस्ती को दूर करता है। मुर्गी को ज़ुकाम लगना घर में नहूसत आती है। बर्फ़ खाने से मैदा गर्म हो जाता है। मुसलसल बोलने से अक्ल लागर हो जाती है। पेशाब को रोकोगे तो गुर्दे फेल होंगे। सुर्ख गाय हो तो घर में बरकत रहती है। सफ़ेद गाय का होना जिन्नात को दूर रखता है। न्योला हो तो घर में सांप नहीं आते हैं। ऊँटनी घर में ढेर सारी खुशहाली लाती है। उस रास्ते से जिससे किसी को फ़ायदा ना मिले और लोगों का दिल दुखे वो ला यानी है और इससे परहेज़ ज़रूरी है। इंसानी जिस्म के अंदर गर्दिश करने वाले खून के दो निश्तर हैं। मासूमियत की एक बड़ी खूबी ये है कि जो भी देखता है उसकी भली लगती है, लेकिन असल में ये भेड़ों में छुपा एक भेड़िया होता है जो मौका मिलते ही अपना वार करता है। मोमिन और ईसाई और यहूदी और नेक और बद सब का रुख खुदा की जानिब है, बल्कि पत्थर और मट्टी और पहाड़ और पानी का पोशीदा तौर पर खुदा की तरफ रजू है। हमारे पास ज़ाब्ता अमल का ज़ख़ीरा बहुत कम होता है। हम जो कुछ भी सर अंजाम देते हैं उसका कोई ना कोई जवाब ज़रूर मुहैया कर लेते हैं, लेकिन हमें अपने इस अमल को तर्क ज़रूर कर देना चाहिए। लोगों को भेड़ से मोहब्बत है और मुझे कुर्बानी से। मैं किसी ऐसे बंदे से मुज़ाकरात पसंद नहीं करता जो अपने बद्धे और फटे लिबास पर शर्मिंदा हो। अहल बातिन का अहम नशीन बन जा और उसके साथ साथ रह ताकि ढेर सारा इनाम पाए और मर्दे खुदा बन जाए। तलबे रिज़्क दाखिल फितरत है, लेकिन जब तलबे रिज़्क का कोई ऐसा तरीका अख्तियार कर लेना जिससे खुदा वंदे ताला का ख्याल भी ना आए तो ऐसे रिस्क से तो भूखे मर जाना अच्छा है। जो दोस्त की तरफ से तकलीफ़ पहुँचे वो आशिक के लिए नेमत होती है, और हर सच्चा आशिक खुदा से सिवाय बला के कुछ तलब नहीं करता, क्योंकि आशिक का इम्तिहान इसी में होता है। तू जिसका लिबास अच्छा देखे तो समझ ले कि उससे सब्र और कमाई से हासिल किया है।
تو جس کو ننگا اور محتاج دیکھے وہ اس کی بے صبری پر گواہ ہے۔ جس بندے نے صبر کا دامن پکڑ لیا بے شک وہ کامیاب ہو گیا۔ جس میں عجز و انکساری اور دلی گریہ و زاری نہیں ہے وہ رحمت الہی سے بے فیض رہتا ہے۔ سعادت مند وہ ہے جس کا دل دنیا سے سرد ہو گیا ہو اور اللہ تعالیٰ کی محبت گرمی سے گرم ہو گیا ہو۔ بہت سارے انسان ایسے ہیں جو بظاہر بہادر دکھائی دیتے ہیں لیکن اندر سے بزدل اور ڈرپوک شیطان ہوتے ہیں۔ جسے دیکھو اسے اپنے سے بہتر سمجھو، اگرچہ تم اطاعت گزار ہو اور وہ گنہگار، ہو سکتا ہے کہ یہ تمہاری آخری اطاعت اور اس کا آخری گناہ ہو، تم گنہگار بن جاؤ اور نیکوکار بن جائے۔ پانی اور پانی کی پیداوار بغیر دیگ یا توے کے تیار نہیں ہوتی، جیسے چلنے میں پاؤں کے لیے جوتا، اس لیے کہیں پہنچنے کے لیے واسطہ ضروری ہے۔ جو انسان دیانتدار ہوتا ہے اس کی زندگی بہت ہی خوشحال ہوتی ہے، اور جو بے ایمان ہوتا ہے اس کی زندگی ضلالت سے بھری ہوتی ہے۔ اگر آپ کو ایک بھروسہ مند دوست مل جائے تو اس کو اپنی روح کے راز بتاؤ۔ اگر تم پھول دیکھو گے تو دل سے لگاؤ بلبل کی طرح۔ انسان کوئی بھی بات جو غلط اور ناپسندیدہ ہو وہ منہ سے ہرگز مت نکالے، اور یہ یقین رکھے کہ میں جو کچھ بھی بولوں گا اللہ سنے گا۔ کھانا پینا اور سونا یہ سب حیوانی صفات ہیں۔ مکروہ فریب کرنا، فتنہ برپا کرنا یہ شیطانی صفات ہیں، اور ان صفات کے تابع رہنے والا معرفت خداوندی کو کبھی حاصل نہیں کر سکتا۔ اگر دنیا کی ہر لذت میرے لیے جائز کر دی جاتی تب بھی میں دنیا سے اتنا نادم رہتا جتنا لوگ حرام و مردہ چیز سے نادم رہتے ہیں۔ دنیا ایک بوجھ ہے، اس کو اٹھاؤ گے تو کھو کر رہ جاؤ گے۔ اس دنیا سے فرار اختیار کر، تمہاری نئی سوچ تمہارے انتظار میں کھڑی ہے۔ آگ اور ہوا اللہ کے حکم سے وجود میں آتے ہیں۔ ہوا کی جان اگر اللہ سے واقف نہ ہوتی تو قوم عاد کے نیک و بد میں کیسے فرق کرتی؟ یہ دنیا تمہاری جانوں کا قید خانہ ہے، خبردار اس جانب دوڑ جو خدا کا میدان ہے، اس لیے کہ یہ عالم محدود اور اللہ لامحدود ہے۔ قانون قدرت کی خلاف ورزی کے نتیجہ بد سے کوئی نہیں بچ سکتا، خواہ دانستہ ہو یا نہ دانستہ۔ بچہ آگ میں ہاتھ ڈالے گا تو جل جائے گا۔ ہر زخم پر مکھیاں جمع ہو گئی ہیں تاکہ کوئی شخص اپنے زخم کی پیپ نہ دیکھ سکے۔ وہ مکھیاں تیرے خیالات اور امیدیں ہیں، اور وہ زخم تیرے احوال کی تاریکی ہیں۔ کسی ایسے کام میں مشغول ہونا جس سے مسلمانوں کی راحت اور مدد مقصود ہو، جیسے صوفیوں، فقیہوں، درویشوں کی خدمت کرنا، یہ نوافل کی عبادت سے زیادہ افضل ہے۔ صدق اور یقین زندگی کا سرمایہ ہے۔ اگر دل کے باغ کا ایک تنکا بھی کم ہو جائے تو عقل مندوں پر ہزاروں غم و درد چھا جاتے ہیں۔ اگر کسی نے تمہیں تکلیف پہنچانے کے لیے راستے میں کانٹے رکھے تو انہیں راستے سے ہٹا دے۔ اگر تو نے بھی اس کے جواب میں راستے میں کانٹے رکھے تو پھر دنیا میں ہر طرف کانٹے ہی کانٹے ہو جائیں گے۔ انسان کو اللہ کی سیدھی راہ سے ہٹانے والے عناصر میں دو اہم عناصر نفس اور شیطان ہیں۔ ان دونوں کی مخالفت کرنے والا صراط مستقیم کو پا لیتا ہے۔ سب سے پہلے اپنے نفس کی اصلاح کرو، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا کرو، اولیاء اللہ کے پاؤں کی خاک بن جاؤ، نفس کا ساتھ نہ دو، صرف اللہ تعالیٰ کے ہو جاؤ۔ جینا چاہتے ہو تو پرندوں سے سیکھو، کیونکہ جب وہ بولتے ہیں اور چہکتے ہیں انہیں کوئی پرواہ ہی نہیں ہوتی کہ ان کا شور مچانا کس کو ناراض کر رہا ہے اور کس کو خوش کر رہا ہے۔ اے انسان، اگر تجھے اللہ کا راستہ چاہیے تو آنکھیں کھول لے،
اس غفلت بھری دنیا سے الگ ہو جا اور جاگ جا، اپنی ہستی کو پہچان لے کہ تو کون ہے۔ جس کی بیوی دوران ہم بستری پیشاب کر دے تو سمجھ جائیے بہت جلد اس کا شوہر بیوی کے بعد رخصت جہاں ہوگا۔ لقمہ کھانے میں احتیاط کرو، یہ ٹھیک نہیں کہ جو کچھ آیا اور جس جگہ سے آیا جلدی سے کھا لیا اور حلال حرام کا کچھ لحاظ نہ کیا۔ تقویٰ کے آثار انسان کے چہرے پر نمایاں ہوتے ہیں، دنیا داروں کے احوال ان کی علامتوں سے جان لیے جاتے ہیں۔ اچھا انسان اچھے خیالات کی بنا پر دشمنوں میں بھی راحت سے زندگی گزار سکتا ہے، اچھے خیالات دشمنوں کو بھی دوست بنا دیتے ہیں۔ مسلمان بننے کا سب سے بہترین کلیہ یہ ہے جو زبان سے کہے اس کو دل سے بھی مان لے، پھر اس کو دنیا کی کوئی پرکشش چیز بھی گمراہ نہیں کر سکتی۔ انسان کو علم و فضل کے زیور سے اپنے آپ کو آراستہ کرنا چاہیے، یہ وہ بلند مقام ہے کہ دنیا کا کوئی بھی مقام اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ اگر تجھے عقل کی ضرورت ہے تو خواہشات نفس کو چھوڑ، کیونکہ خواہشات نفس آنکھ و کان وغیرہ پر قبضہ کر لیتی ہیں اور ان کو حقیقت سے روک دیتی ہیں۔